अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामिन कराम, आप सबको जोहर इस्लाम यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। दोस्तों खुश आमदीद करता हूं। दोस्तों आज फिर से एक मरतबा आप हजरत के सामने इस्लामिक सवाल और जवाब के साथ हाजिर हुआ हूं। दोस्तों आज भी हम कुछ सवाल और जवाब जानेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, वीडियो को शुरू से लेकर के आखिर तक आपको देखना है। अगर आपने पार्ट नंबर 1, 2, 3, 4 अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर के आप जल्दी से देख लीजिए। ये क्या है, इस्लामी तालीम पार्ट नंबर 5, ठीक है। ये जो वीडियो अभी बन रहा है ये पार्ट नंबर 5 है। अगर आपने 1 से लेकर के 4 तक की वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर के वहां से देख लीजिए। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करता हूं। आपको क्या करना है, गौर से सुनना है और क्या है दूसरों तक आपको शेयर करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या है सवाल नंबर 1, ये कैसे मालूम हुआ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ताला के पैगंबर है। यानी आपको कैसे मालूम हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह ताला के पैगंबर है, भेजे हुए नबी है। जवाब, उन्होंने यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे अच्छे काम किए और ऐसी ऐसी बातें दिखाई और बताई जो पैगंबरों के सिवा और कोई शख्स नहीं दिखा और नहीं बता सकता। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे अच्छे काम किए। क्या काम किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आप अगर सीरत की किताब पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अच्छे काम किए। मैं कुछ बातें आप हजरत के सामने रखता हूँ। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी झूठ नहीं बोलते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हमेशा सच बोलते थे। यहाँ तक कि मक्का के रहने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक कहकर पुकारते थे, यानी सच बोलते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा करते थे। किस लिए भरोसा करते थे? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे, कभी भी झूठ नहीं बोले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, अमानत में कभी खयानत नहीं किए। यानी मक्का के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना भरोसा करते थे, मक्का के लोग जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना भरोसा करते थे कि वो अपना माल, अपना जो भी माल रहता था वो क्या करता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अमानत रखते थे। अमानत के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा करते थे। फिर जब ज़रूरत होती तो फिर वो अमानत ले लेते। इस वास्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन कहकर पुकारते थे। मक्का वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या है, अमीन कह करके पुकारते थे। सादिक क्यों पुकारते थे? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे। और अमीन यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमानत में कभी भी खयानत नहीं करते थे अमानत में खयानत, ठीक है। तो इसीलिए मक्का वाले क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन कहकर पुकारते थे। और क्या है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी बातें बताते और दिखाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी बातें बताते और दिखाते थे जो एक नबी के अलावा कोई और नहीं कर सकता, नहीं बता सकता और नहीं दिखा सकता। एक नबी है जो दिखा सकते हैं और बता सकते हैं। जैसा कि हयात और मौत के बारे में खबर करते थे कि अल्लाह ताला ने आपको जिंदगी दिया है, फिर क्या है आपको इस दुनिया से फिर अल्लाह ताला मौत भी देंगे आपको। ये सब बातें क्या है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको बताते थे। और क्या बताते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? जन्नत और दोज़ख के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते थे। हाँ, जन्नत, अगर आप अच्छे काम करोगे तो जन्नत में जाओगे, अगर ऐसे काम करोगे तो क्या है दोज़ख में अल्लाह ताला ठिकाना बना देगा आपके लिए। ये ऐसे ऐसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बातें बताते थे। जन्नत और दोज़ख के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते थे। और मीज़ान यानी हिसाब व किताब, यानी अल्लाह के वहाँ क्या है, आपको हर चीज़ का क्या है हिसाब देना है। अल्लाह ताला आपसे क्या है हर चीज़ का सवाल पूछेगा, अल्लाह ताला उसका क्या है आपको जवाब देना है। और अर्श के बारे में, हाँ अर्श के बारे में
وہاں کے جو حالات ہے اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے بتاتے تھے. اور کیا ہے سدرۃ المنتہا، اس کے بارے میں کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے. اور کیا ہے گزشتہ قوموں اور نبیوں کے بارے میں، نبی اور قوموں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے بتاتے تھے. یعنی جتنے بھی دیگر انبیاء کرام آئے ہیں تو ان کے بارے میں کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچی باتیں بتاتے تھے. اور اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو کیا ہے سیرت کی جو کتابیں ہیں آپ ان کو پڑھیے. ٹھیک ہے، آپ اگر پڑھنا جانتے ہو تو آپ کیا ہے کتابوں کو آپ پڑھیے. ٹھیک ہے، بہت کچھ آپ کو معلوم ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رہتے تھے، آپ کو سب معلوم ہوگا. ٹھیک ہے دوستو، کیا ہے سوال ہمارا کیا تھا، یہ کیسے معلوم ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہے. آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا. ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے بہت اچھے کام کیے اور ایسی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے جو کوئی آدمی کی بس کی بات نہیں ہوتی تھی وہ باتیں بتانا. ٹھیک ہے، چلیے سوال نمبر کیا ہے 2 ہے. یہ کیسے معلوم ہوا کہ قرآن شریف خدا تعالیٰ کی کتاب ہے. اس کا جواب کیا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قرآن مجید خدا تعالیٰ کی کتاب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، یہ قرآن مجید خدا تعالیٰ کی کتاب ہے، خدا تعالیٰ نے میرے اوپر نازل کی ہے، یعنی اتاری ہے. ٹھیک ہے، دیکھیے دیگر جتنے بھی آسمانی کتاب ہے، تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، یہ جو 3 کتاب ہے نا، یہ کیا ہے آسمانی کتاب ہے، پلس قرآن کریم 4 کتابیں ہیں. ٹھیک ہے، تو 3 جو کتاب ہے یہ کیا ہے، یہ اس کتاب میں کیا ہے تبدیلی آ گئی ہے. یعنی کتاب کو کیا ہے جن قوم کے اوپر، جن نبی پر نازل اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے کیا تھا، نازل کیا تھا، اتارا تھا، تو ان لوگوں نے کیا کیا، اس کتاب کو کیا ہے بدل دیا. ہاں، تورات ہو، زبور ہو، انجیل ہو، یہ ابھی اس حالت پہ یہ کیا ہے باقی نہیں ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو اتارا تھا ویسا یہ ابھی اس حالت میں نہیں ہے. صرف ایک قرآن کریمی ہے جو ابھی بھی ایسے ہی حالت میں ہے. کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا ذمہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے لیا ہے. چلے میں کچھ آپ کو قرآن سے کچھ حوالہ دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن کے بارے میں کیا کہتا ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے، بے شک یہ کتاب ہمیں نے اتاری ہے، بے شک یہ کتاب ہمیں نے اتاری ہے اور ہم ہی اس کے نگہبان ہیں اور ہم ہی کیا ہے اس کے حفاظت کرنے والے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو اپنے اوپر لے لیا کہ اس کتاب کو ہم حفاظت کریں گے. ہاں، آپ کتنا بھی لاکھ کوشش کر لو، کتنا بھی کوشش کر لو، آپ کیا اس کتاب کو کیا ہے آپ تبدیل نہیں کر سکتے آپ. ٹھیک ہے، چلیے دوسرا اور ایک دلیل میں آپ کو دیتا ہوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے، کیا ہے سورۃ الحشر آیت نمبر 21، آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون. اس کا ترجمہ کیا ہے، اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ خدا کے خوف سے دبا اور پھٹا جاتا، اور یہ باتیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں، تاکہ وہ سوچے. ٹھیک ہے، جو قرآن مجید ہے یہ کیا ہے بہت ہی مقدس کتاب ہے، بہت ہی پاک کتاب ہے، اس میں کوئی شک کی بات ہے ہی نہیں ہے. یہ کیا ہے پورا وحی ہے، پورا وحی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا ہے وحی، یہی وحی ہے جو جبرائیل علیہ السلام آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا ہے یہ بتاتے تھے. یہی قرآن کریم ہے، یہی اللہ کا کلام ہے دوستو. اس کو کوئی بھی تبدیلی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، لاکھ کوشش کر لے پھر بھی کیا ہے ایک آیت بھی کیا ہے اس کا بدل نہیں سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور ایک بار آپ آیت کا ترجمہ سن لیجئے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو تم دیکھتے کہ خدا کے خوف سے دبا اور پھٹا جاتا. یعنی اللہ کے خوف سے کیا ہوتا تھا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. قرآن مجید جو ہے اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے
کہ اگر یہ قرآن کو کسی انسان کے علاوہ اگر ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتا، ہاں قرآن کو اگر اترتا پہاڑ پر تو کیا ہوتا؟ پہاڑ کیا ہوتا؟ ریزہ ریزہ ہو جاتا، ہاں ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ یہ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، اور یہ باتیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں۔ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ، یہ جتنے بھی مثالیں ہیں، جتنے بھی باتیں ہیں، یہ کیا ہے؟ ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کرے، تاکہ وہ کیا ہے؟ سوچے۔ کس کے لیے سوچے؟ پچھلے قوم کا جو جتنے بھی حالات ہے وہ سب قرآن میں ہے، سب اللہ تعالیٰ نے کھول کھول کے بیان کیا ہے۔ آپ کو کیا ہے؟ اس کو پڑھنا ہے اور کیا ہے؟ اس کو سمجھنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستوں، اور بہت سارے ایسی مثالیں ہیں، بہت آپ اگر قرآن پڑھیں گے تب آپ کو معلوم ہوگا، ترجمے کے ساتھ آپ اگر پڑھیے تب آپ کو کیا ہے؟ معلوم ہوگا۔ چلیے کیا ہے سوال نمبر 3، قرآن مجید حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا ایک مرتبہ اترا یا تھوڑا تھوڑا؟ یعنی جو قرآن مجید ہے جب اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا، یہ کیا ہے؟ پورا ایک ساتھ اترا، پورا ایک ہی ساتھ، 1 سے لے کر کے 30 تک کی جو پارا ہے وہ ایک ہی بار اتر گیا یا تھوڑا تھوڑا؟ کیا اس کا جواب کیا ہے؟ جواب تھوڑا تھوڑا نازل ہوا۔ قرآن کیا ہے؟ تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، کبھی ایک آیت، کبھی 2-4 آیتیں، کبھی ایک سورہ، جیسی ضرورت ہوتی گئی اترتا گیا۔ کبھی ایک آیت آیا، ٹھیک ہے، وہ کیا ہے؟ وحی کے شکل میں، اس کو وحی کہتے ہیں۔ میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں، دیکھیں وحی کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ کی باتیں، اللہ کی جو بھی باتیں، اللہ کا جو بھی حکم ہوتا ہے وہ کیا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبیوں تک وہ جبرائیل علیہ السلام کیا ہے؟ لے کر آتے تھے۔ وہ جو جبرائیل علیہ السلام لے کر آتے تھے اس کو کیا کہتے ہیں؟ وحی کہتے ہیں۔ اللہ کا جو بھی حکم ہے وہ کیا ہے؟ وحی ہے، جو انبیاء کرام علیہ السلام کے پاس لے کر آتے تھے۔ کون لے کر آتے تھے؟ جبرائیل علیہ السلام۔ ہم اس کے بارے میں کیا فرشتوں کے بارے میں بھی ہم جانیں گے۔ چلے وحی سمجھ گئے آپ؟ وحی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کی جو بھی احکامات ہوتے، حکم ہوتے، وہ کیا ہے؟ نبیوں تک جو لے کر آتے تھے جبرائیل علیہ السلام، جو وہی جو باتیں لے کر کے آتے تھے، جو سناتے تھے، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ وحی کہتے ہیں۔ جیسے قرآن مجید ہو گیا، تورات ہو گیا، زبور ہو گیا، انجیل ہو گیا، یہ سب کیا اللہ کی باتیں ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ نبیوں تک وہ پہنچاتے تھے اللہ کی باتیں، جو باتیں جو ہوتی تھی اس کو کیا کہتے تھے؟ اس کو وحی۔ ٹھیک ہے، چلیے کیا ہے سوال کیا تھا؟ قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پورا ایک مرتبہ اترا یا تھوڑا تھوڑا؟ اس کا جواب کیا ہے؟ تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، یعنی قرآن کریم کیا ہے؟ تھوڑا تھوڑا نازل ہوا، کبھی ایک آیت، کبھی 2-4 آیتیں، کبھی ایک سورہ، جیسی ضرورت ہوتی گئی ویسا کیا ہے؟ اترتا گیا۔ چلیے سوال نمبر کیا ہے؟ 4، کتنے دنوں میں پورا قرآن مجید نازل ہوا؟ یعنی قرآن مجید کو نازل ہونے میں، پورا اتارنے میں کتنے سال لگے؟ 23 سال لگے۔ ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنے ہیں؟ میں تھوڑا بتا دیتا ہوں، آپ سمجھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کیا ہے؟ 63 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ وفات پائے، اس دنیا سے کیا ہے؟ پردہ لے لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبوت 40 سال کی عمر میں ملے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ نبوت کب ملی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ 40 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی۔ 13 سال کیا ہے؟ مکہ میں رہے 13 سال۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر کرنے کا کیا ہے؟ حکم آیا، ہجرت کرنے کا حکم آیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ مدینہ ہجرت کر گئے۔ تو مدینہ میں کتنا سال رہے؟ 10 سال۔ ٹھیک ہے، تو کتنا ہو گیا؟ 40 اور 13 کتنا ہو گیا؟ 53 ہو گیا، 53، اور 10 سال مدینہ میں کتنا ہو گیا؟ 63۔ تو ٹوٹل کیا ہے؟ نبوت ملنے کے بعد کیا ہے؟ تو 23 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ دنیا میں رہے۔ 23 سال نبوت ملنے کے بعد 23 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے دنیا میں رہے۔ ٹوٹل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنے ہو گئی؟ 63 سال۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آ گئی آپ کو؟ یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی تبھی کیا ہے؟ وحی آنا شروع ہو گیا، یعنی قرآن اترنا شروع ہو گیا۔ ٹھیک ہے، چلیے سوال نمبر کیا ہے؟ 5، قرآن مجید کس طرح نازل ہوتا تھا؟ قرآن مجید جو ہے کس طرح نازل ہوتا تھا؟ جواب اس کا کیا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام آ کر آپ کو آیات یا سورہ سنا دیتے تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کیا ہے؟
आकर के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयत या सूरा क्या है सुना देते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे, उसे सुनकर याद कर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको सुनकर याद कर लेते थे और किसी लिखने वाले को बुलाकर लिखवा देते थे। जो लिखने वाले हैं क्या है, उसको बुलाकर लिखवा देते थे। ठीक है, तो कुरान मजीद किस तरह नाजिल हुआ? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम क्या है, अल्लाह के हुक्म से आते, अल्लाह के हुक्म से क्या है, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक आयत या दो आयत या कभी एक सूरा ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना देते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको सुन करके क्या करते थे, जो लिखने वाले होते थे उस जमाने के, उनको बुला करके क्या करते थे, लिखवा देते थे। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 6 क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद क्यों नहीं लिख लेते थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद क्यों नहीं लिखते थे? तो इसका जवाब क्या है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं लिखते थे क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे। उम्मी का माना हम सवाल नंबर 7 में जानेंगे, उम्मी किसे कहते हैं। ठीक है, देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, खुद लिखते नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नहीं लिखते थे बल्कि लिखने वाले से लिखवा लेते थे। ठीक है, और क्या है, आप खुद क्यों नहीं लिखते थे? क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, उम्मी थे। उम्मी, उम्मी का माना हम सवाल नंबर 7 में आपको बताएंगे। ठीक है, चलिए सवाल नंबर 7 क्या है, उम्मी किसे कहते हैं? उम्मी किसे कहते हैं? इसका जवाब क्या है, जिसने किसी से लिखना पढ़ना ना सीखा हो। जिसने किसी से लिखना पढ़ना ना सीखा हो उसको उम्मी कहते हैं। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, किसी से लिखना पढ़ना नहीं सीखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में किसी से क्या है, लिखना पढ़ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं सीखा। अगरचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में किसी से इल्म नहीं सीखा, लेकिन खुदा ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम मखलूक से ज़्यादा क्या है, इल्म दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना इल्म था, इतना इल्म था, तमाम मखलूक से ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इल्म दिया था। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, किसी से लिखना और पढ़ना नहीं सीखे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते हैं, उम्मी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आज यहाँ तक ही। ठीक है, इंशाल्लाह पार्ट नंबर 6 में हम क्या, फरिश्तों के बारे में हम जानेंगे, फरिश्तों के बारे में जानेंगे। उसके बाद क्या है, नमाज किसे कहते हैं, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम जानेंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो चैनल को क्या करना है, आपको सब्सक्राइब करना है। ठीक है दोस्तों, फिर अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।